मैं 5वीं मंजिल से गिरकर बुरी तरह जख्मी हुई थी। दिमाग पर चोट आने की वजह से मैं कई महीने तक अस्पताल के बिस्तर पर पड़ी रही, लेकिन जब होश आया तो मेरे इर्द गिर्द चारों तरफ अंधेरा था। मैं समझी कि शायद मेरी आंखों पर पट्टी है, इसी वजह से मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन ये क्या, मेरी आंखें तो खुली हैं, तो फिर मुझे हर तरफ काला अंधेरा क्यों नजर आ रहा है? खौफजदा होकर मैं चिल्लाई थी, अम्मा, मैं कहाँ हूँ? मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। कहीं मैं कब्र के खौफनाक अंधेरे में दफन तो नहीं हूँ? लेकिन मुझे भागते दौड़ते कदमों की आवाज़ सुनाई दी थी। फिर अम्मा की चप्पल की आवाज़ मेरे कानों में आई। अम्मा ने मुझे सीने से लगा लिया था। फिर न जाने क्यों बिलक बिलक कर रोने लगी, लेकिन मुझे अम्मा भी दिखाई नहीं दे रही थी। हाँ, लेकिन उनका खुशबूदार वजूद मुझे बता रहा था कि अम्मा मेरे पास ही है। अम्मा, मुझे कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा? मैं उन्हें झंझोड़ कर पूछने लगी। अम्मा की मेरे कानों में आवाज़ सुनाई दे रही थी। उसने मेरे सर पर हाथ रखा और रोते हुए कहने लगी, मेरी बच्ची, बस अब तुझे इसी के साथ अपनी आगे आने वाली ज़िंदगी गुजारनी है। उनकी बात मुझे समझ न आई थी। मुझे याद आया, मैं और दुरिया 5वीं मंजिल की छत पर खेल रहे थे, जब खिड़की का दरवाज़ा खुला होने की वजह से अचानक ही मेरी गुड़िया हाथ से छूटकर नीचे जा गिरी। मैं झुककर उसे देख रही थी, लेकिन दुरिया ने मजाक में मुझे पीछे से धक्का दिया था। इसके बाद मैं होशो हवास खो बैठी थी और आज आंख खुली तो मेरी दुनिया अंधेर हो चुकी थी। फिर अम्मा मुझे घर ले आई। मैं ऐसे ही अपने सामने अंधेरा महसूस करके रोती रही। बार बार अम्मा से कहती, अम्मा, मुझे कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा? फिर अम्मा मुझे समझाते हुए कहने लगी, देख मेरी बेटी, जो हुआ उसे भूल जा। अब तुझे ऐसे ही गुजारा करना पड़ेगा। ऊंचाई से गिरने की वजह से तेरे दिमाग पर चोट लगी, जिसके नतीजे में तू अपनी बीनाई खो बैठी है। ये सुनकर मैं फूट फूट कर रो पड़ी। अम्मा से कहने लगी, अम्मा, लेकिन मैं कुरान कैसे पढ़ूंगी? आप जानती हैं ना, मेरी बचपन से ही ख्वाहिश है कि मैं एक हाफिजा बनना चाहती हूँ। अब्बा ने मुझे कहा था कि मेरी बेटी हाफिजा बनेगी। अब अम्मा, क्या मैं कभी कुरान नहीं पढ़ूंगी? मैं रोए जा रही थी। अम्मा ने मुझे सीने से लगा लिया और तसल्ली देते हुए कहने लगी, क्यों नहीं पढ़ेगी मेरी बेटी कुरान? मेरी बेटी ज़रूर हाफिजा बनेगी, बस तुझे हिम्मत और हौसला रखना है। मैं रात भर रोती रही, लेकिन इसी दौरान मैंने एक ख्वाब देखा था। एक ऐसा ख्वाब जिसने मुझे आगे जाने का रास्ता बता दिया था। मेरी मंजिल जो मुझसे बहुत दूर थी, लेकिन इस ख्वाब को देखने के बाद मुझे अपनी मंजिल बहुत करीब लगने लगी। मेरा नाम फातिमा है। मैं एक यतीम लड़की अपनी अम्मा के साथ रहती थी। हमारा एक कमरे का छोटा सा मकान था। अब्बा बहुत जल्दी हम दोनों को छोड़कर चले गए। मैं उस वक्त स्कूल में 4th जमात की तालिबे इल्म थी। क्या जानती थी कि एक दिन घर जाऊंगी तो अब्बा का जनाजा सहन में पड़ा होगा। अम्मा कह रही थी कि उन्हें हार्ट अटैक हुआ था। मैं उस वक्त इस बात का मतलब भी नहीं समझती थी, बस अब्बा की मैयत से लिपटी रोती रही। लेकिन अब्बा अक्सर ही मुझे कहा करते थे, मैं जो मदरसे में कुरान पाक पढ़ने जाती थी, अब्बा कहते कि मेरी फातिमा तो हाफिज़ा कुरान बनेगी, हम दोनों का नाम रोशन करेगी। मेरी भी यही ख्वाहिश थी, और जब से अब्बा ने मुझसे ये कहा था, तब से तो मैंने सोच लिया था कि मैं कुरान पाक ज़रूर हिफ्ज़ करूँगी। लेकिन मैं क्या जानती थी कि अब्बा के मरने के 2 साल बाद मेरे साथ ये हादसा हो जाएगा। उस वक्त मैं 12 साल की थी। वैसे तो इस महल्ले में मेरी कोई सहेली नहीं थी, लेकिन दुरिया से मेरी ख़ास दोस्ती थी। ये 5 मंजिला फ्लैट हमारी गली में ही था। मैं और मेरी सहेली हम 5वीं मंजिल पर खेल रहे थे। मैं क्या जानती थी कि मैं इतनी ऊंचाई से गिरने की वजह से अपनी बीनाई खो बैठूंगी। अब मेरे हाथ में दूसरे दिन अम्मा ने छड़ी पकड़ाई और कहने लगी, इसके सहारे से तूने चलना है। स्कूल जाना तो मैंने कब से छोड़ दिया था। मेरी दोस्तें मुझसे मिलने आती, लेकिन अब मुझे उनके चेहरे नज़र नहीं आ रहे थे, बस मैं उनकी आवाज़ महसूस कर सकती थी। वो सब इस बात पर बहुत अफसोस कर रही थी। फिर मेरी दोस्तें कहने लगी, फातिमा, हम तुमसे मिलने आया करेंगे, तुम खुद को अकेला मत समझना। वो चली गई, लेकिन मेरी तो दुनिया अंधेर हो चुकी थी। उस दिन मैं फूट फूट कर रो रही थी। अम्मा कहने लगी, क्यों रोती है मेरी बच्ची? तुझे मैं कुरान पाक की तिलावत सुनाती हूँ। अम्मा ऊंची आवाज़ में कुरान पाक की तिलावत कर रही थी और मैं एक एक लफ्ज़ को दिल ही दिल में दोहरा रही थी।
नाजरा तो मैंने कब से पढ़ लिया था, बस अब मैं हिफ्ज करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मैं क्या जानती थी कि ये खुशी मेरे नसीब में नहीं होगी। फिर एक दिन अम्मा मुझे एक कारी साहब के पास लेकर गई और कहने लगी, मेरी बेटी नाबीना है, ये कुरान पाक हिफ्ज करना चाहती है। ये सुनकर कारी कहने लगा, मैं यहाँ आंखों वाले बच्चों को पढ़ाता हूँ। ऐसे बच्चों के लिए ख़ास मदरसे होते हैं जहाँ पर नाबीना बच्चे तालीम हासिल करते हैं। फ़िलहाल हमारे मदरसे में ऐसी कोई सहूलत नहीं। उन्होंने हमें मायूस वापस लौटा दिया था। मैं घर आकर रोने लगी। अम्मा कहती, मेरी बेटी तसल्ली रख, कोई न कोई हल निकल आएगा। फिर वो मुझे एक दो जगह नहीं बल्कि कई जगह पर लेकर गई, लेकिन सबने मुझे हाफसा बनाने से साफ इनकार कर दिया। फिर उस दिन मैं अम्मा से कहने लगी, अम्मा मैं किसी के पास नहीं, बस तुम्हारे पास पढ़ूंगी। अम्मा हैरान रह गई थी, कहने लगी, ये कैसे मुमकिन है? तो मैं कहने लगी, अम्मा सब मुमकिन है, अल्लाह जो चाहे कर सकता है। बस आप मुझे कुरान पाक की तिलावत सुनाना, देखना मैं उसे ही याद कर लूँगी, क्योंकि मेरा जहन बहुत अच्छा है। मुझे खुद पर यकीन था, इसलिए अम्मा ने मेरे कहने पर अमल किया और रोज़ाना उठकर 1 घंटे 1.5 घंटे तक मुझे कुरान पाक सुनाती रहती और मैं ज़ेरे लब उस कुरान पाक को पढ़ती रहती। धीरे धीरे करके दिन गुजरने लगे और ऐसे में मेरे पास सिर्फ यही काम था कि इसी तरह मैं कुरान पाक को हिफ्ज कर लूँ। जब मैं वही अल्फाज दोहराती तो मैं हैरान हो जाती कि वो अल्फाज मेरे जहन में बस जाते थे। दूसरे दिन मैं उन्हीं अल्फाज को अम्मा के सामने दोहराती तो अम्मा हैरत ज़दा रह जाती थी। उन्हें यकीन नहीं आता था कि वो सबक मुझे याद हो गया है। धीरे धीरे करके अम्मा मुझे कुरान पाक सुनाती और मैं उसे याद कर लेती। फिर 2 साल के अंदर अंदर जब मैंने पूरा कुरान पाक हिफ्ज कर लिया और अम्मा ने महल्ले पड़ोस के लोगों की बहुत बड़ी दावत की न्याज लगाई कि मेरी बेटी आज हाफसा बन गई है, किसी को भी मुझ पर यकीन नहीं आया था। महल्ले में रहने वाला बड़ा मौलवी मेरे घर आया। सब हैरान थे कि एक नाबीना लड़की ने कैसे कुरान पाक हिफ्ज कर लिया है, लेकिन जब उसने मेरी ज़बान से कुरान पाक की तिलावत सुनी तो उन्हें यकीन हो गया। वो मुझे शाबाश देने लगे। मेरी आंखों में आंसू थे। मैं उन सबको देख तो नहीं सकती थी, लेकिन वो सब मुझे दाद दे रहे थे। सबकी ज़बान पर मेरे लिए तारीफ़ थी, लेकिन मैंने सबसे कह दिया कि ये तारीफ़ की मुस्तहिक मेरी माँ है, जिसने मेरी बहुत मदद की है। अपनी औलाद की खुशी की खातिर उसने मुझे हाफसा बनाया था। धीरे धीरे वक्त गुजरने लगा। ऐसे में मेरा ईमान और भी पुख्ता हो गया। मैं जो बीनाई खो जाने की वजह से बहुत ज़्यादा मायूस हो चुकी थी, लेकिन अब मेरे अंदर बहुत एतमाद आ गया था। मैं हर रोज़ सुबह सुबह उठकर कुरान पाक की तिलावत करती। जब सुबह तहज्जुद में उठकर मैं तिलावत करती तो मुझे ऐसे लगता जैसे कोई मेरे सामने बैठा है। ये सिर्फ मुझे महसूस होता था, मैं देख नहीं सकती थी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि शायद ये मेरा वहम है। भला इस घर में अम्मा और मेरे अलावा रहता ही कौन है? अम्मा जिस तरह मुझ जैसी नाबीना लड़की को पाल कर जवान कर रही थी, ये मैं अच्छी तरह जानती थी कि वो दिन रात कितनी मेहनत करती हैं। सिलाइयाँ कर करके उनकी गर्दन में दर्द हो जाता था। अपने हाथों से खाना खिलाना, घर का सारा काम करना और फिर पूरा पूरा दिन मशीन पर बैठे रहना। मैं उनकी मेहनत का अंदाज़ा अच्छे से कर सकती थी। काश कि मैं अपनी माँ के लिए कुछ कर सकती। बस यही सदमा मुझे दिन रात खाए जाता। लेकिन एक दिन आधी रात को दरवाजे पर दस्तक हुई। अम्मा ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने एक सफ़ेद कपड़े पहने लंबा चौड़ा आदमी खड़ा था। वो अम्मा से कहने लगा, मैं तुम्हारी बेटी को लेने आया हूँ। तुम्हारी बेटी हाफसा है ना? अम्मा उसे देखकर डर गई। कहने लगी, लेकिन तुम कौन हो और तुम्हें ये कैसे मालूम हुआ? तो वो कहने लगा, हमने तुम्हारी बेटी की आवाज़ सुनी है जो बहुत ही अच्छी है, दिल को छू जाने वाली, इसलिए हम इसे अपने मदरसे में लेकर जाना चाहते हैं। ये रोज़ाना वहाँ तिलावत करेगी फजर के वक्त, तो हमें भी सुकून महसूस होगा। हमारे बच्चे वहाँ दीनी तालीम हासिल करते हैं। अम्मा कहने लगी, लेकिन मैं ऐसे कैसे अपनी नाबीना बेटी को तुम्हारे साथ भेज दूँ? उसे दिखाई नहीं देता। ये सुनकर वो कहने लगा, ये तो और भी अच्छी बात है, हम इसका बहुत ख्याल रखेंगे, इसकी हिफाजत करेंगे। लेकिन इसकी जो आवाज़ है, यूँ समझ लो कि उसने हमारे दिल पर बहुत गहरा असर किया है। मदरसे में तिलावत करने का हम इसे मुआवजा भी देंगे, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं। यूँ समझ लो कि तुम्हारी बेटी की किस्मत बदलने वाली है, इसलिए मैं उसे लेने आया हूँ। कल दोबारा आऊँगा,
जब तक तुम उसे तैयार कर देना। ये कहकर वो चलता बना। अम्मा हैरान परेशान थी। मैं बार बार पूछ रही थी कि अम्मा बाहर कौन था दरवाजे पर। अम्मा परेशान सी कहने लगी, आदमी था कोई अजनबी, अजीबो गरीब बात कर रहा था। कहने लगा, तुम्हारी बेटी बहुत अच्छी कुरान पाक की तिलावत करती है, हम इसे अपने मदरसे में नौकरी देंगे। मुझे अपने कानों पर यकीन नहीं आया था। मैं अम्मा को छूकर कहने लगी, अम्मा सच सच बताओ, क्या इसमें हकीकत है? क्या सच में मैं नौकरी कर सकती हूँ अम्मा? मैं तुम्हारा सहारा बनना चाहती हूँ। मेरी आंखें आंसू बहा रही थीं। अम्मा कहने लगी, पगली, मुझे तेरी कमाई की ज़रूरत नहीं, लेकिन मैं ये सोचकर परेशान हूँ कि वो आदमी ऐसे कहकर गया है कि अगर मैंने उसकी बात ना मानी तो वो तुझे ज़बरदस्ती अपने साथ ले जाएगा। मैं कहने लगी, अम्मा अल्लाह के नाम पर कोई झूठ नहीं बोलता, वो आदमी सच कह रहा होगा। मैं उस मदरसे में ज़रूर नौकरी करने जाऊंगी। मैं बहुत पुरजोश हो रही थी। शुरू से ही मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अम्मा का सहारा बनूं। ना सिर्फ अम्मा बल्कि अब्बा का भी सहारा बनना चाहती थी। वो और बात थी कि अब्बा को मेरी खुशी देखना नसीब नहीं हुई, लेकिन अम्मा को मैं यूं मेहनत करते महसूस करती तो मेरा दिल यूं तड़प जाता। अगले दिन अम्मा ने मुझे सफ़ेद लिबास निकाल कर दिया और सफ़ेद ही दुपट्टा दे दिया था। मैं कहने लगी, अम्मा तू मुझे सुबह सुबह क्यों तैयार कर रही है? उसी वक्त फजर की अजान हुई थी तो अम्मा कहने लगी, उस आदमी का कहना था कि फजर में ही उनका मदरसा खुलता है और सुबह का उजाला फैलने से पहले वो तुझे घर छोड़कर चले जाएंगे। थोड़ी ही देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई थी। अम्मा ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने उस आदमी के साथ एक औरत भी खड़ी थी। औरत ने मेरे हाथ को थामा और मुझे अपने साथ लेकर जाने लगी। अम्मा मुझे खड़ी हुई देख रही थी। मुझे उनकी नज़रें अपने वजूद पर महसूस हो रही थी। फिर मैं उस औरत के साथ चलने लगी। हाथ में मेरे छड़ी थी। रास्ते में वो औरत उस आदमी से कहने लगी, ये लड़की तो नाबीना है, फिर कैसे कुरान पाक पढ़कर सुनाती है? तो वो आदमी कहने लगा, अरे इसने हिफ्स किया हुआ है, इसके सीने में कुरान पाक दफन है, तभी तो ये इतनी प्यारी आवाज़ में तिलावत करती है, जो उसने हमारे शहंशाह को भी मुतासिर कर दिया। उनकी ख़ास फरमाइश पर ही मैं इसे लेने आया हूँ। तो ये सुनकर वो औरत खामोश रही। फिर कहने लगी, अच्छी बात है कि ये देख नहीं सकती, वरना हमारा राज उस पर खुल जाता तो ये कभी भी हमारे मदरसे में नहीं आती। वो दोनों सरगोशियों में बातें कर रहे थे, लेकिन मैं उनकी बात पर उलझ गई। मैं समझ गई कि ये ज़रूर कोई ऐसी बात कर रहे हैं जो मुझे बताना नहीं चाहते। फिर आधे घंटे के सफ़र के बाद भी मुझे अपने कानों में बहुत से बच्चों के कुरान पाक पढ़ने की आवाज़ें आने लगीं। ऐसे लग रहा था जैसे मैं उस मदरसे में पहुंच गई हूँ। फिर उन्होंने मुझे एक मखसूस जगह पर बिठाया, लेकिन मुझे महसूस हो गया था कि यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं। सबकी नज़रें मुझे अपने वजूद पर महसूस हो रही थी। बेहद दिल फरेब खुशबू चारों तरफ फैली हुई थी। तभी वो आदमी मेरे नज़दीक होकर बैठा और कहने लगा, बुलंद आवाज़ से कुरान पाक की तिलावत करो। फिर मैंने आंखें बंद की और मैं कुरान पाक की तिलावत करने लगी, पूरे दिल के साथ, जैसे मैं अपने घर में पढ़ती थी। काफ़ी देर तक मैं तिलावत करती रही। फिर थोड़ी देर बाद मैंने तिलावत करना बंद कर दी। वहाँ पढ़ने वाले सारे बच्चे खामोशी से मुझे देख रहे थे। फिर वो आदमी भारी आवाज़ में कहने लगा, देखो ये नाबीना लड़की होकर किस कदर दिलकश आवाज़ में तिलावत करती है। ऐसे ही तुम सबने भी हाफिज़ कुरान बनना है। शाबाश लड़की, तुमने हमारा दिल खुश कर दिया। अब जाओ, उसे घर छोड़कर आ जाओ। उस औरत ने मेरा हाथ थामा और मुझे घर की तरफ लेकर जाने लगी। उसने मुझे दरवाजे पर छोड़ दिया था। जैसे ही मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो अम्मा ने दरवाज़ा खोल दिया। वो हैरत से कहने लगी, क्या अकेली आई है? मैं कहने लगी, नहीं अम्मा, वो औरत मेरे साथ आई थी। क्या वो आपको गली में नज़र नहीं आई? अम्मा कहने लगी, उसका तो नामो निशान भी नहीं था। फिर मैं उलझते हुए कहने लगी, शायद वो चली गई होगी। फिर मैंने अम्मा को बताया कि वहाँ बहुत सारे लोग थे और बच्चे भी थे। सब मेरी तिलावत बहुत गौर से सुन रहे थे। मुझे वहाँ जाकर अजीब सी खुशी महसूस हो रही थी। फिर ये मेरा रोज़ का मामूल बन गया। जैसे ही फजर की अजान होती, वो दोनों आकर मुझे अपने साथ ले जाते। मैं वहाँ कुरान पाक की तिलावत करती और वो सब बड़े शौक से मेरी तिलावत सुनते। लेकिन मेरे करीब बैठा हुआ एक वजूद बस मुझे ही देखता रहता था। मुझे उससे शदीद उलझन होती।
ऐसे लगता जैसे वो मेरे बहुत करीब बैठा है। मैं उसे कहना चाहती थी कि वो यहाँ ना बैठे, क्योंकि मुझे उसकी मौजूदगी पर तकलीफ होती है, लेकिन मैं उसे ये कहकर शर्मिंदा नहीं करना चाहती थी। फिर वो ये सोचता कि ये एक नाबीना लड़की है और इसके नखरे देखो कितने हैं। यही सोचकर मैं खामोश रहती। लेकिन एक दिन जब मैंने कुरान पाक की तिलावत ख़त्म की, मैं कोने में सिमट कर बैठी थी, जब वो मेरे करीब आकर कहने लगा, क्या तुम अपनी आंखों को वापस पाना चाहती हो? क्या तुम इस दुनिया के हसीन मंजर को अपनी आंखों से देखना चाहती हो? वो अजीब सवाल कर रहा था, ऐसी बात जो आज तक मुझे किसी ने नहीं कही थी। उसकी बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं उसे कहने लगी, मेरे साथ ऐसा मजाक ना करो, मैं एक नाबीना लड़की हूँ। डॉक्टरों ने साफ जवाब दे दिया था कि अब मैं कभी भी नहीं देख सकूंगी, मुझे अपनी सारी जिंदगी ऐसे ही गुजारनी होगी। तभी उसने मेरा हाथ पकड़ा और मेरा हाथ एक किताब पर रख दिया। मैंने महसूस किया वो किताब कुरान मजीद थी। फिर वो कहने लगा, तुम्हें इस किताब पर यकीन है ना? मैं उसे कहने लगी, क्यों नहीं, बचपन से लेकर आज तक मैंने जिस किताब से मोहब्बत की है वो यही किताब है, मुझे खुद से भी ज्यादा इस पर यकीन है। तो वो कहने लगा, जिसने ये किताब इस दुनिया में भेजी है उस पर यकीन करके देखो, मुझे पूरा भरोसा है कि तुम अपनी आंखों से देखने लगोगी। वो मुझे खामखाही उम्मीद दिला रहा था, हालांकि मुझे ये अंधेपन वाली जिंदगी गुजारते पूरे 8 साल हो गए थे। मैं 12 साल की उम्र में नाबीना हुई थी और अब मैं 20 साल की थी। अब मैं घर में थी। मैं अम्मा से कहना चाहती थी कि वहाँ मुझे एक आदमी ने कहा है कि मेरी बीनाई वापस आ सकती है, लेकिन फिर सोचा कि खामखा अम्मा को उम्मीद दिला दूंगी, क्या पता उसने ऐसे ही मुझसे कोई मजाक किया हो। लेकिन अगली रात जो हुआ था उसने मेरे होश उड़ा दिए थे। जब मैं अपने बिस्तर पर सो रही थी, वो शायद आधी रात का वक्त था, जब किसी ने मेरे कान में सरगोशी की, चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें एक जगह लेकर जाऊंगा। ये भारी आवाज़ मेरे कानों में आई तो मैं खौफजदा हो गई। मैं उस आवाज़ को पहचान गई थी। ये वही था जिसने मुझे बीनाई वापस लौटाने की उम्मीद दिलाई थी। फिर वो कहने लगा, चलो मेरे साथ, आज बहुत ख़ास रात है, मुझे यकीन है कि आज की रात तुम्हारी आंखों की बीनाई वापस आ जाएगी। वो मुझे अपने साथ लेकर जाना चाहता था, लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया। मैं उसे कहने लगी, मैं अम्मा की इजाज़त के बगैर कहीं नहीं जाती। तो वो कहने लगा, अगर वो टाइम गुजर गया तो शायद वो लम्हा दोबारा कभी ना आए, तुम्हें मेरे साथ जाना होगा। ये कहने के साथ ही उसने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे अपने साथ लेकर जाने लगा। तेज तेज कदमों से चलते वो मुझे अपने साथ लेकर जा रहा था, जबकि मैं बिल्कुल बेबस थी। मैंने अपनी छड़ी भी नहीं उठाई थी जिसे मैं हर वक्त अपने साथ रखती थी। मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं था कि मेरी आंखों की रोशनी वापस आ सकती है, इसलिए मैं मुसलसल उसे कह रही थी कि वो मुझे वापस घर छोड़ दे, लेकिन वो मेरी बात मानने को तैयार नहीं था। फिर वो मुझे एक सुनसान जगह पर ले आया जहाँ पर सिर्फ खामोशी थी, लेकिन अचानक ही अल्लाह अकबर की आवाज़ आई तो ठंडी हवा का झोंका मेरे वजूद से टकराया। फिर वो मेरे कान में सरगोशी करते हुए कहने लगा, ये एक मस्जिद है। मस्जिद का एहतराम करते हुए मैं नीचे फर्श पर बैठ गई थी। तभी मुझे नमाजियों की आवाज़ें आने लगी। वो सब नमाज पढ़ रहे थे। तभी नमाज पढ़कर वो सब फारिग हुए तो मुझे लाने वाला शख्स उन सबसे बुलंद आवाज़ में कहने लगा, मैं इसे आपके पास लेकर आया हूँ। ये लड़की बेहतरीन कुरान पाक की तिलावत करती है, ऐसी तिलावत जिसे सुनकर सब खुश हो जाएं। वो सब ज़ोर ज़ोर से आपस में कुछ कहने लगे। फिर उनमें से एक शख्स कहने लगा, ठीक है, अगर ये तिलावत करेगी तो हम भी इसकी तिलावत बहुत तवज्जो से सुनेंगे। ऐसे तिलावत करना कि हमारा दिल खुश हो जाए। फिर उस आदमी ने मेरे कान में सरगोशी की, अपनी तिलावत सुनाओ। जैसे ही मैंने तिलावत शुरू की वो सब खामोश हो गए थे। मैं बुलंद आवाज़ में पूरे जोशो खरोश से तिलावत कर रही थी। थोड़ी ही देर बाद मैं खामोश हो गई। फिर वो सब कहने लगे, माशाअल्लाह, इस लड़की ने तो हमारा दिल खुश कर दिया। सच में ही इस लड़की की आवाज़ में बहुत ताकत है, ये किसी का भी दिल अपनी तरफ खींच ले। बेशक अल्लाह का कलाम इसकी ज़बानी सुनकर हमें बहुत खुशी हासिल हुई। तभी एक बूढ़ा मेरे करीब आकर कहने लगा, लड़की, तुमने तो आज हमारा दिल खुश कर दिया, इसलिए हम तुम्हें इनाम देना चाहते हैं। बताओ, तुम इनाम में क्या लेना चाहती हो?
اب میں حیران تھی کہ میں اسے کیا کہوں، لیکن اچانک ہی میرے قریب کھڑا شخص کہنے لگا، یہ انعام میں اپنی آنکھوں کی بینائی واپس چاہتی ہے، اسے وہ خاص پھول چاہیے جس کو لگانے سے اس کی آنکھوں کی روشنی واپس آ جائے گی۔ یہ سن کر میں بالکل خاموش ہو گئی تھی۔ یہ ایک ناممکن بات تھی، لیکن میرے ساتھ کھڑے شخص کو بہت بھروسہ تھا کہ میری آنکھوں کی روشنی واپس آ سکتی ہے۔ وہ سب ہاں میں سر ہلاتے ہوئے کہنے لگے، ٹھیک ہے، اگر یہ لڑکی یہی چاہتی ہے تو ہم اس پھول کے بارے میں تمہیں ضرور بتائیں گے، کیونکہ یہ پھول صرف سال میں ایک دفعہ ہی اس پودے پر اگتا ہے، جس کا علم صرف ہمیں ہے، کیونکہ ہم انسان نہیں بلکہ جنات ہیں۔ ان کی یہ خوفناک بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ پھر وہ بوڑھا شخص کہنے لگا، تم بھی ایک جنزاد ہو، لیکن یہ انسانوں کی دنیا سے آئی ہوئی ایک لڑکی ہے۔ ہم نے کبھی اپنے راز انسانوں کو نہیں بتائے، لیکن آج اس لڑکی نے ہمارا دل خوش کیا ہے، اس لیے ہم اس کے سامنے تمہیں یہ راز بتائیں گے کہ وہ پھول کہاں پر ہے۔ اس پھول کی رکھوالی ایک جنزادی کرتی ہے، لیکن جب اس لڑکی کی آنکھوں کی بینائی واپس آ جائے گی اور جب اس سے کوئی آدمزاد شادی کرے گا تو ہماری اور اس جنزادی کی شرط ہوتی ہے کہ یہ اس جنزادی کی شادی اپنے شوہر سے کروائے گی، یوں اسے ساری زندگی اس جنزادی کو اپنے ساتھ رکھنا ہوگا۔ وہ عجیب و غریب باتیں کر رہے تھے، جبکہ میرا پورا وجود خوف سے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ میرا بس نہ چل رہا تھا کہ میں اٹھ کر یہاں سے بھاگ جاؤں، یہ جاننے کے بعد کہ میں اس وقت انسانوں کے درمیان نہیں بلکہ جنات کے بیچ میں موجود ہوں اور ان کے آسرے پر یہاں بے بس سی بیٹھی ہوں، کیونکہ میں تو ایک نابینا لڑکی ہوں۔ مجھے تو یہ راستہ بھی نہیں معلوم جو مجھے گھر تک لے کر جا سکے۔ پھر اس آدمی نے ان کا شکریہ ادا کیا، کیونکہ وہ جنات کی جماعت تھی جو بڑی تعداد میں اس مسجد میں موجود تھے۔ پھر وہ مجھے اپنے ساتھ لے کر مجھے گھر لانے لگا، لیکن راستے میں بالکل خاموش تھی۔ مجھے اس جن ذات سے بھی ڈر لگ رہا تھا۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگا، تم نے یہ بات کسی کو نہیں بتانی، میں تمہاری مدد ضرور کروں گا۔ جس طرح وہ مجھے لے کر گیا تھا اسی طرح گھر بھی چھوڑ کر چلا گیا۔ اس نے مجھے ایک نئی امید دلا دی تھی، لیکن مجھے اس کی بات پر یقین نہیں تھا۔ بھلا اندھوں کی بھی بینائی واپس آ سکتی ہے؟ مجھے ہرگز کوئی امید نہیں تھی۔ میرا روز کا وہی معمول تھا، صبح سویرے فجر کے وقت اٹھنا اور پھر قرآن پاک کی تلاوت کرنا۔ اب تو وہ مجھے لینے بھی نہیں آ رہے تھے جو روزانہ مجھے اپنے مدرسے میں لینے پہنچ جاتے تھے، لیکن میں اب ان کے ساتھ کبھی نہیں جاؤں گی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا، کیونکہ ان کی حقیقت میرے سامنے آ گئی تھی، جبکہ اماں کو معلوم نہیں تھا۔ لیکن ایک دن دروازے پر دستک ہوئی تو میں اس دستک کو سن کر خوفزدہ ہو گئی۔ میں کہیں چھپ جانا چاہتی تھی۔ میں سمجھ گئی کہ وہ جنات مجھے لینے آئے ہیں جو میرے قرآن پاک کی تلاوت سے متاثر ہو گئے تھے۔ لیکن تھوڑی دیر بعد اماں واپس آئیں تو خوش ہو کر کہنے لگی، فاطمہ، جہاں تم نوکری کرنے جاتی تھی وہ لوگ پیسے دینے آئے ہیں۔ اماں نے میرے ہاتھ میں وہ نوٹوں کی گڈی تھمائی تو میں حیران رہ گئی۔ میں کہنے لگی، اماں آپ نے انہیں منع کیوں نہیں کیا؟ میں حیران ہو رہی تھی کہ وہ جنات میرا معاوضہ دینے آئے ہیں، لیکن اماں کہنے لگی، یہ تو بہت اچھی بات ہے، تو نے وہاں سے نوکری کیوں چھوڑ دی؟ کیا انہوں نے خود تجھے آنے سے منع کیا تھا؟ میں اماں کی بات سن کر خاموش رہی۔ انہیں کیسے بتاتی کہ ان کی اصلیت میرے سامنے آ گئی تھی؟ مجھے یہ معلوم ہو گیا تھا کہ میں اب تک جن کے ساتھ جا رہی ہوں وہ انسان نہیں بلکہ جنات ہیں۔ ان میں سے ایک جنزات میری مدد کرنا چاہتا تھا، لیکن جب سے مجھے یہ بات معلوم ہوئی تھی وہ مجھے لینے نہیں آئے تھے، اور میں شاید ان کے ساتھ اب جا بھی نہیں سکتی تھی، کیونکہ میں اندر ہی اندر بہت ڈر رہی تھی۔ لیکن میں کیا جانتی تھی، ایک دن آدھی رات کو وہ مجھے لینے آ جائے گا۔ وہ میری چارپائی کے پاس کھڑا تھا، میرے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، چلو آج ہمیں وہیں جانا ہے جہاں پر وہ پھول ہے جس کے سونگھنے سے تمہاری بینائی واپس آ جائے گی۔ میں گھبرا کر کہنے لگی، ایسا ناممکن ہے، میں نے یہ باتیں صرف کتابوں میں سنی ہیں۔ تو وہ کہنے لگا کہ آج تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو گی۔ میں تمہارے لیے بہت محنت کر رہا ہوں، اگر تمہارا وہاں جانا ضروری نہیں ہوتا تو میں تمہیں گھر پر ہی وہ پھول لا کر دے دیتا، کیونکہ تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو، خاص طور پر تم مجھے تلاوت کرتی ہوئی اپنی طرف متوجہ کرتی ہو۔ تم ایک نہایت نیک اور اچھی لڑکی ہو۔ وہ میری تعریف کر رہا تھا۔ اب میں خاموش ہو گئی، لیکن مجھے اپنی ماں سے بہت ڈر لگ رہا تھا
کہیں ان کی آنکھ نہ کھل جائے۔ پھر وہ کہنے لگا، تمہاری ماں گہری نیند میں ہے، لیکن صبح ان کے اٹھنے سے پہلے ہی ہم یہاں لوٹ آئیں گے۔ اب میں اس کے ساتھ جانے پر تیار ہو گئی تھی۔ ایک دم سے ہی اس نے میرا ہاتھ تھام لیا تھا۔ پہلی بار میں گھبرا رہی تھی، کیونکہ جب اس نے پہلی دفعہ میرا ہاتھ تھاما تھا تب میں اس کی حقیقت نہیں جانتی تھی، لیکن آج میں اس حقیقت سے واقف تھی کہ وہ ایک انسان نہیں بلکہ جنزاد ہے جو مجھے اپنے ساتھ لے کر جا رہا ہے، اور میں اس پر مکمل بھروسہ کر رہی تھی۔ پھر تھوڑی دیر بعد میں نہ جانے کہاں پہنچ گئی تھی۔ مجھے اپنے ارد گرد ٹھنڈی ہوائیں محسوس ہو رہی تھی، پھولوں کی دلکش خوشبو مجھے محسوس ہونے لگی۔ شاید میں اسی باغ میں پہنچ گئی ہوں۔ پھر وہ جنزاد میرے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، جو باتیں انہوں نے تم سے کہی تھیں وہ بات تم نے اسی جنزادی کے سامنے کہنی ہے، تبھی وہ پھول دینے پر راضی ہوگی۔ میں گھبرا کر کہنے لگی، میں یہ سب اسے کیسے کہوں گی، کہیں وہ مجھے کچھ کر نہ دے۔ تو وہ کہنے لگا، نہیں، وہ ایک نیک جنزادی ہے، بس اس کی یہی خواہش ہے کہ وہ کسی انسان سے شادی کرنا چاہتی ہے، اور تم اسے کہہ دینا کہ جیسے ہی تمہاری شادی کسی سے ہوگی تو تم اپنے شوہر سے اس کی شادی کروا دو گی۔ یہ سن کر وہ بہت خوش ہوگی اور تمہیں وہ پھول دے دے گی۔ گو کہ مجھے یہ سب ایک خواب کی طرح محسوس ہو رہا تھا، اس لیے میں نے وہ ساری باتیں اس مقام پر جا کر دہرا دی تھی۔ مجھے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تبھی کسی نے نرم و نازک پھول میرے ہاتھ میں تھما دیا۔ پھر وہ میرے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگی، ٹھیک ہے، جیسے ہی تم سہاگن بنو گی میں تمہاری زندگی میں آ جاؤں گی۔ یہ کہتے ہی وہ وہاں سے غائب ہو گئی۔ پھر وہ جنزاد کہنے لگا، یہ پھول تم نے 7 دن تک سونگھنا ہے، مجھے پوری امید ہے کہ اس دوران تمہاری بینائی واپس آ جائے گی۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ اب وہ مجھے گھر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ پہلے دن میں اسے رکھ کر بھول گئی تھی۔ میں بڑی ہی پریشان تھی کہ میں نے اسے کہاں رکھا ہے۔ میں اپنی چھڑی اٹھائے پورے گھر میں اسے ڈھونڈتی پھر رہی تھی۔ اماں حیران تھی، کہنے لگی، کیا کھو گیا فاطمہ بیٹی، مجھے بتاؤ، میں تمہیں ڈھونڈ کر دیتی ہوں۔ میں گڑبڑا کر کہنے لگی، نہیں اماں، بس میں خود ہی ڈھونڈ لوں گی۔ میں ہاتھ مار مار کر اس پھول کو تلاش کرتی رہی تو اماں مجھے وہیں چھوڑ کر کچن میں چلی گئی۔ اب مجھے بہت رونا آ رہا تھا۔ اتنی محنت سے تو وہ پھول میں نے حاصل کیا تھا، وہ بھلا مجھ سے کہاں گم ہو سکتا ہے۔ تبھی کسی نے میرا ہاتھ تھام کر مجھے وہ پھول تھمایا اور پھر وہ کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، میں آ گیا ہوں تمہاری مدد کے لیے، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ پھول دوبارہ مجھے مل گیا تھا۔ لمحے بھر میں وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا، لیکن میں بہت خوش تھی۔ پھر میں نے اسے اپنی آنکھوں میں لگایا اور اس پھول کو سونگھنا شروع کیا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے اسے سنبھال کر رکھ دیا تھا۔ اماں جو مجھے کھانے کے لیے کہنے آئی تھی، وہ میرا خوشی سے بھرپور چہرہ دیکھ کر کہنے لگی، ارے ابھی تھوڑی دیر پہلے تو اتنی پریشان لگ رہی تھی، اب ماشاءاللہ تیرے چہرے پر خوشی ہے، کیا ہوا ہے سچ بتا۔ اماں کو مجھ پر شک تھا۔ میں گھبرا کر کہنے لگی، ارے نہیں اماں، ایسی کوئی بات نہیں، بس ایسے ہی آج کل دل میں عجیب سی خوشی ہے۔ میں اماں کو سرپرائز دینا چاہتی تھی۔ نہ جانے کیوں ایسے لگ رہا تھا جیسے سچ میں ہی میری بینائی واپس آ جائے گی۔ پھر میں ایک ایک دن کا حساب لگا رہی تھی، لیکن ایک دن جب میں صبح سو کر اٹھی تو مجھے کچھ دھندلا دھندلا سا محسوس ہو رہا تھا۔ میں گیلے دوپٹے سے اپنی آنکھیں صاف کرنے لگی کیونکہ میں نے ابھی وضو کیا تھا۔ یہ مجھے سب چیزیں دھندلی نظر کیوں آ رہی ہیں؟ کیا سچ میں ہی مجھے کچھ دکھائی دینے لگا ہے؟ ایک دم سے ہی میری نظر سامنے کھڑی لڑکی پر پڑی تو حیرت سے آنکھیں پھاڑے میں اسے دیکھنے لگی۔ لیکن یہ کیا؟ میں کسی لڑکی کو نہیں بلکہ اپنے آپ کو دیکھ رہی تھی۔ سامنے ایک کداور آئینہ تھا جس میں مجھے میرا وجود صاف نظر آ رہا تھا۔ میرا پورا وجود تھر تھر کانپ رہا تھا اور میری آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ یہ آنسو خوشی کے تھے۔ میری بینائی واپس آ گئی ہے۔ میں بار بار اپنی آنکھیں صاف کر رہی تھی۔ میں اپنے آپ کو آج پہلی دفعہ دیکھ رہی تھی، کیونکہ جب میں 12 سال کی تھی تب میں نے خود کو آئینے میں دیکھا تھا۔ اس کے بعد میں کب جوان ہوئی، میری شکل کیسی ہے، میری آنکھیں کیسی ہیں، میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ لیکن آج میرے سامنے ایک خوبصورت لڑکی کھڑی تھی۔ سامنے لگے آئینے میں مجھے اپنا چہرہ دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے دیکھا اماں فجر کے وقت گہری نیند میں تھی۔ میں انہیں جگانے لگی، اماں، اماں، مجھے سب نظر آ رہا ہے۔ اماں شاید نیند میں میری آواز سن رہی تھی۔
انہیں ایسے لگ رہا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ اماں نے آنکھیں کھول کر مجھے دیکھا۔ میں اماں کو چھو کر کہنے لگی، اماں مجھے سب دکھائی دے رہا ہے۔ اماں کہنے لگی، بیٹا تو نیند میں ہے، آرام سے بیٹھ جا۔ میں کہنے لگی، اماں مجھے سب کچھ دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کو یقین کیوں نہیں آتا؟ یہ دیکھیں، یہ صندوق پڑی ہے اور یہ کرسی اور یہ ہماری الماری جو ایک دروازے سے محروم ہو چکی ہے۔ اماں حیران پریشان تھی کیونکہ میں نے آج تک انہیں یہ سب نہیں بتایا تھا۔ انہوں نے مجھے سینے سے لگا لیا، کہنے لگی، میری بیٹی یہ معجزہ کیسے ہوا؟ اب میں مسلسل رو رہی تھی۔ یہ سب خوشی کے آنسو تھے۔ صبح تک پورے محلے میں یہ بات پھیل گئی تھی کہ میری بینائی واپس آ گئی ہے۔ پھر اماں مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئی تو ڈاکٹر بھی اس معجزے پر حیران رہ گئے۔ وہ کہنے لگے کہ آپ کی بیٹی بہت خوش نصیب ہے جو اتنی خراب حالت کے باوجود اتنے سالوں بعد اس کی بینائی واپس آئی ہے۔ یہ سب کیسے ہوا؟ لیکن میں نے کسی کو بھی یہ راز نہیں بتایا تھا۔ میں کیسے ان جنات کا راز بتا دیتی جو میری تلاوت سن کر مجھ سے متاثر ہوئے تھے۔ اس پوری رات میں سو نہ سکی تھی، لیکن جیسے ہی رات کے 12 بجے میں اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ رہی تھی۔ میرے بے حد لمبے لمبے بال تھے، میری خوبصورت بڑی بڑی آنکھیں۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اتنی خوبصورت ہوں۔ بینائی کے جانے کے بعد تو جیسے دنیا میرے لیے بے نور ہو گئی تھی۔ تب میں اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ کر خوش ہو رہی تھی، لیکن اچانک ہی مجھے اپنے پیچھے کھڑا ایک وجود دکھائی دیا تو میں خوفزدہ ہو گئی کہ یہ کون ہے جو چپکے سے میرے پیچھے آیا ہے۔ لیکن جب اس نے مجھے پکارا تو میں اس کی آواز پہچان گئی۔ یہ وہی جن ذات تھا، لیکن مجھے اس سے ذرا بھی ڈر نہیں لگ رہا تھا۔ میں اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی تھی۔ خوشی خوشی اسے کہنے لگی، دیکھو میری آنکھیں واپس آ گئی ہیں، یہ سب تم نے کیا ہے، تم نے میری بہت مدد کی۔ تو وہ کہنے لگا، میں نے نہیں بلکہ یہ سب اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، اس کا شکر ادا کرو۔ اب میں اور بھی خوش ہو رہی تھی۔ پھر میں اسے کہنے لگی، تم نے وہیں مدرسے میں میری تلاوت کی آواز سنی تھی نا؟ تو اس نے ہاں میں سر ہلایا، کہنے لگا، میں ہی شہنشاہ جنات ہوں، میری ہی فرمائش پر وہ تمہیں انسانی دنیا سے اٹھا کر ہمارے جنات کے مدرسے میں لے کر گئے تھے۔ وہاں پر پڑھنے والے سارے بچے جن ذات تھے۔ پھر میں نے سوچا کہ مجھے اس معصوم لڑکی کی مدد کرنی چاہیے، اسی لیے میں تمہارے سامنے آیا کیونکہ تم مجھے بہت اچھی لگتی تھی۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا تو وہ کہنے لگا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، تم نے جن زادی سے جو وعدہ کیا ہے اسے ہر حال میں پورا کرنا ہوگا۔ میں گھبرا کر اسے کہنے لگی، اگر میں زندگی بھر شادی نہیں کروں گی تو کوئی پریشانی والی بات تو نہیں؟ تو وہ کہنے لگا کہ یہ تو مجھے نہیں معلوم، لیکن جب بھی تم شادی کرو گی وہ تمہاری زندگی میں لوٹ آئے گی۔ ابھی مجھے اس بات کی فکر نہیں تھی، میں صرف اپنی آنکھوں کی بینائی واپس آ جانے کی خوشی منانا چاہتی تھی۔ پھر دوسرے دن اماں نے بہت بڑی نیاز لگائی اور محلے کے سارے یتیم اور غریب بچوں کو بلایا۔ میں اماں سے کہنے لگی، اماں اب آپ کو کام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، میں اپنے گھر میں مدرسہ بناؤں گی اور بچوں کو پڑھایا کروں گی، بس اسی سے ہمارے گھر کا گزارا ہوگا۔ اماں کہنے لگی، پگلی، میں تو اس بات پر پریشان رہتی تھی کہ تیری شادی کیسے ہوگی، لیکن اب میری ساری پریشانی ختم ہو گئی ہے۔ دیکھ، میں نے تھوڑا تھوڑا کر کے تیرا جہیز بھی جمع کیا تھا۔ اماں نے اپنا صندوق کھول کر دکھایا تو وہاں پر رکھی نئی نئی چیزیں دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں تو شادی کے نام سے ہی گھبرا گئی تھی۔ میں اماں سے کہنے لگی، اماں میں شادی نہیں کروں گی بلکہ ساری زندگی آپ کے ساتھ رہوں گی۔ ابھی مجھے زندگی کو انجوائے کرنا ہے، میں اپنی زندگی اپنی آنکھوں سے دیکھ کر جینا چاہتی ہوں۔ مجھے سب سے زیادہ خوشی اس بات کی تھی کہ میں اپنی آنکھوں سے اس قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھ سکتی تھی۔ کتنے مہینوں سے، کتنے سالوں سے میں اسے دیکھنے کے لیے ترس گئی تھی۔ اب میری ساری آرزوئیں، ساری خواہشیں پوری ہونے والی تھی۔ میں روزانہ اٹھ کر ویسے ہی تلاوت کرتی تو مجھے بہت خوشی محسوس ہوتی، لیکن 1 سال تو ایسے ہی گزر گیا۔ ایک دن مجھے رشتے والے دیکھنے آئے تو میں اماں کو دیکھنے لگی، میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں اماں سے کہنے لگی، اماں میں شادی نہیں کرنا چاہتی، میں نے آپ کو منع کیا تھا۔ اماں کہنے لگی، بیٹا یہی دنیا کا دستور ہے، میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، اگر مجھے کچھ ہو گیا تو آگے کی زندگی تیری کیسے گزرے گی؟ اماں مجھے سمجھانا چاہتی تھی، لیکن میں ضد کرنے لگی کہ اماں مجھے شادی نہیں کرنی۔ اماں نے پھر بھی رشتے والیوں کو بلا لیا تھا۔
انہوں نے پہلی نظر میں مجھے پسند کر لیا، کیونکہ جب انہیں پتہ چلا کہ میں حافظہ قرآن ہوں تو انہوں نے پہلی ہی نظر میں مجھے پسند کر لیا تھا اور جھٹ پٹ میرے ہاتھ پر پیسے رکھ کر بھی چلے گئے۔ اب میں بہت خوفزدہ تھی۔ میں جانتی تھی کہ شادی کرتے ہی میرے ساتھ کیا ہونا ہے۔ میں چاہ کر بھی یہ بات اماں کو نہیں بتا سکی تھی۔ اب میں دن رات پریشان رہنے لگی، لیکن اس رات میں جن ذات کو یاد کر رہی تھی۔ میں اسے کچھ کہنا چاہتی تھی، تبھی وہ میرے سامنے آیا۔ میں اسے کہنے لگی، تم نے مجھے کتنی بڑی مشکل میں گرفتار کروا دیا ہے۔ اب میں کیا کروں؟ کہاں جاؤں؟ جیسے ہی شادی ہوگی وہ جنزادی میری زندگی میں لوٹ آئے گی، پھر میں اس کی شادی اپنے شوہر سے کیسے کرواؤں گی؟ تو وہ کہنے لگا، میں اس سلسلے میں کچھ نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ بہت طاقتور ہے اور اس نے اسی شرط کی بنا پر تمہیں وہ پھول دیا تھا۔ اب جو تم نے کہا ہے اسے پورا کرنا ہوگا۔ ہاں، لیکن اگر وہ اپنی خوشی سے اس بات سے پیچھے ہٹ جائے تو وہ الگ بات ہے۔ اب میں سوچ میں گرفتار ہو گئی تھی۔ اس کا پیچھے ہٹ جانا ناممکن تھا۔ پھر 2 مہینے بعد ہی اماں نے میری شادی کی تاریخ طے کر دی اور خوشی خوشی مجھے کہنے لگی کہ لڑکے والوں نے جہیز لینے سے انکار کر دیا ہے، لیکن پھر بھی میں تمہیں مناسب سا جہیز دے کر رخصت کروں گی، یہی میری خواہش ہے۔ پھر اس رات میں دلہن بن کر تیار بیٹھی تھی، لیکن وہ میرے سامنے آیا تھا جو مسکراتی نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ تم بہت خوبصورت لگ رہی ہو، اگر تم اجازت دو تو میں شادی کے بعد بھی کبھی کبھی تم سے ملنے آ سکتا ہوں۔ میں نے اسے اجازت دے دی تھی، کیونکہ وہ میرا محسن تھا۔ اسی کی وجہ سے آج میں اس مقام پر بیٹھی تھی۔ پھر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا اور میں دلہن بن کر اپنے گھر سے رخصت ہو گئی۔ لیکن شادی کی رات میں بہت زیادہ ڈر رہی تھی۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ میرے سامنے آ جائے گی، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ جیسے ہی میرا شوہر میرے سامنے آ کر بیٹھا، اچانک ہی سامنے لگے آئینے میں مجھے ایک عورت بیٹھی ہوئی دکھائی دی۔ اس کی چمکتی ہوئی سفید آنکھیں دیکھ کر میں نے ایک چیخ ماری تھی۔ میرا شوہر کہنے لگا، کیا ہوا ہے تمہیں؟ میں نے تو سنا ہے کہ تم قرآن پاک کی حافظہ ہو، لیکن تم اتنی عجیب حرکتیں کیوں کر رہی ہو؟ لیکن میں نے رونا شروع کر دیا تھا۔ میں سمجھ گئی کہ اب میرے ساتھ وہی سب ہوگا جو میں نے اس سے وعدہ کیا تھا۔ اب وہ میری زندگی میں واپس آ گئی تھی۔ پھر سسرال والے بھی مجھ پر شک کرنے لگے کہ میں ایسی حرکتیں کیوں کر رہی ہوں۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ پہلے میں ایک اندھی لڑکی تھی، لیکن بعد میں میری بینائی واپس آ گئی تھی۔ میرے ماضی کے بارے میں کوئی بھی نہیں جانتا تھا، لیکن دوسرے دن پھر سے وہ ہمارے درمیان آ گئی۔ اب میں اس سے خوفزدہ رہنے لگی، لیکن ایک دن مجھے اکیلا دیکھ کر وہ میرے سامنے آئی۔ پھر غصے سے کہنے لگی، تم میرے بارے میں سب جانتی ہو، پھر بھی ڈرنے کا ناٹک کیوں کر رہی ہو؟ وہ مجھ سے سخت ناراض تھی۔ میں گھبرا کر اسے کہنے لگی، تم میرا پیچھا چھوڑ دو۔ تو وہ غصے سے کہنے لگی، اب یہ ناممکن ہے، میں ایسے ہی تمہارے درمیان آتی رہوں گی جب تک تم میری شرط پوری نہیں کرو گی۔ یا تو اپنے شوہر کی شادی مجھ سے کرواؤ، ورنہ تو میں تمہیں ایک ایسی چیز کھلا دوں گی جس کے بعد تمہاری بینائی واپس چلی جائے گی۔ اس کی عجیب و غریب بات سن کر میں خوفزدہ تھی۔ مجھے سمجھ نہ آئی تھی کہ میں اسے کیسے سمجھاؤں کہ وہ یہ سب نہ کرے۔ لیکن دوسرے دن میں اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ میں آپ کی دوسری شادی کروانا چاہتی ہوں، وہ بھی ایک خوبصورت لڑکی سے۔ یہ سن کر وہ حیران رہ گیا، کہنے لگا، ابھی تو ہماری شادی کو 1 ہفتہ ہوا ہے، پھر تم ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو؟ اسے میری ذہنی حالت پر شبہ ہو رہا تھا۔ میں گھبرا کر کہنے لگی، بس یہ میری زندگی اور موت کا مسئلہ ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ میں مجبور ہوں، آپ کو میرے کہنے پر ایک لڑکی سے شادی کرنی ہی پڑے گی، وہ بہت خوبصورت ہے۔ وہ کہنے لگا، ہرگز نہیں، مجھے پہلی نظر میں تم پسند آ گئی تھی، تم بہت اچھی لڑکی ہو، میں بھلا تمہیں چھوڑ کر کسی دوسری لڑکی سے شادی کیوں کروں گا؟ اب میں بہت بے بس تھی، لیکن اس رات وہ جنزادی میرے سامنے آئی۔ وہ بہت خوش لگ رہی تھی۔ اس کو لال جوڑے میں ملبوس دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ کہنے لگی، میں نے تمہارے شوہر سے شادی کر لی ہے، اب میں بھی اس کی دوسری بیوی بن گئی ہوں۔ مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آیا تھا، لیکن اس رات میرا شوہر باہر سے واپس آیا تھا۔ وہ بہت تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ وہ آفس جاتے تھے، مجھے ان کے اندر کوئی تبدیلی محسوس نہ ہوئی تھی۔ اگر میرے شوہر نے اس سے شادی نہیں کی تو پھر اس نے ایسا کیوں کہا؟ میں شدید الجھن میں مبتلا اس بات پر پریشان تھی، لیکن اگلے 3 دن تک وہ میرے سامنے نہیں آئی۔ یہ 3 دن میرے بہت اچھے گزرے۔
لیکن چوتھے دن وہ جنزات میرے سامنے آیا تھا۔ میں نے اسے اپنی پریشانی بتائی تو وہ کہنے لگا اب ہمیشہ کے لیے تمہاری اس سے جان چھوٹ گئی ہے۔ میں اس سے کہنے لگی یہ کیسے ممکن ہوا؟ تو وہ کہنے لگا کہ دراصل میں نے تمہارے شوہر کا روپ بدلا اور میں نے اس جنزادی سے شادی کر لی۔ وہ یہ سمجھ رہی تھی کہ میں تمہارا شوہر ہوں، حالانکہ میں تو ایک جنزاد تھا، کیونکہ میں نے اس کے اوپر ایک عمل کیا تھا۔ اس کے لیے میں کئی دنوں سے تیاری کر رہا تھا، لیکن اب تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جیسے ہی اسے یہ پتا چلا کہ اس کی شادی انسان سے نہیں بلکہ ایک جنزاد سے ہوئی ہے، وہ بہت غصے میں ہے، لیکن اب چونکہ وہ میری بیوی بن چکی ہے اس لیے میں اسے اپنے ساتھ اپنے قبیلے میں لے جاؤں گا، کیونکہ یہ شہنشاہ جنات کا حکم ہے۔ میں بہت خوش ہو رہی تھی، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ یوں میری مدد کرے گا۔ میں اسے کہنے لگی تم نے یہ سب میرے لیے کیا، مجھے سچ سچ بتاؤ کہ تمہیں مجھ میں ایسا کیا نظر آیا جو تم نے میری اتنی مدد کی؟ تو وہ کہنے لگا کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تم ایک حافظہ قرآن لڑکی ہو۔ تمہاری تلاوت کی آواز سن کر میں تم پر عاشق ہو گیا تھا، لیکن پھر تمہاری زندگی میں میں نے بہت سی مشکلیں دیکھی، پریشانیاں دیکھی، تو مجھے تم سے اور بھی محبت ہو گئی۔ اس لیے میں نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ میں تمہاری زندگی کی ساری تکلیفیں دور کر دوں گا، اور میں نے ایسا ہی کیا۔ آج تمہیں خوش دیکھ کر مجھے بہت سکون محسوس ہو رہا ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ کوئی کسی سے بے لوث محبت کیسے کر سکتا تھا؟ میں اس کا شکریہ ادا کرنے لگی۔ پھر وہ کہنے لگا بس میں تم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کبھی کبھی تمہیں دیکھنے، تم سے ملنے ضرور آؤں گا۔ جب بھی تم قرآن پاک کی تلاوت کرو گی تو اپنے ارد گرد میری خوشبو ضرور محسوس کرنا۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا، لیکن نہ جانے کیوں آج میرا دل بہت اداس ہو رہا تھا۔ میرا شوہر جو مجھ سے حد سے زیادہ محبت کرتا تھا، ایک دن وہ مجھے کہنے لگے کہ شادی کے شروع کے دنوں میں تم نے مجھ سے وہ عجیب سی بات کیوں کہی تھی کہ میں کسی لڑکی سے دوسری شادی کر لوں؟ میں گھبرا کر کہنے لگی وہ تو میرا بچپن تھا، لیکن اگر اب آپ نے ایسا سوچا تو میں آپ سے بہت ناراض ہو جاؤں گی۔ میرا شوہر یہ سن کر ہنسنے لگا۔ وہ کہنے لگے کہ میں بھلا اتنی خوبصورت بیوی کے ہوتے ہوئے ایسا سوچوں گا بھی کیوں؟ ان کی یہ بات سن کر میں مطمئن ہو گئی تھی۔ میں سمجھ رہی تھی کہ میری آنے والی زندگی بہت خوبصورت ہوگی۔ اب میری زندگی میں کوئی پریشانی نہیں تھی، لیکن ہر صبح جب میں فجر کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہوتی تو مجھے اس جنزات کی خوشبو اپنے آس پاس محسوس ہوتی۔ اماں سمیت کوئی بھی یہ راز نہیں جان پایا تھا کہ میری بینائی کیسے واپس آئی تھی۔ یہ تو اس جنزات کی مہربانی تھی جو بہت ہی نیک تھا۔